السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین, اسے قبل کے ایپیسوڈ میں ہم نے ایک اہم حدیث کی جانب اشارہ کیا کہ اس دور میں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جمع کرنے کا جذبہ کتنا تھا. ایک حدیث کے لیے ایک شخص مدینہ سے دمشق, ملک شام جو سیریا کا علاقہ ہے, وہاں پہنچتا ہے. اسے کوئی اور ضرورت, کوئی اور کام نہیں ہے. اسے پتہ یہ لگتا ہے کہ حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک حدیث ہے جسے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے بیان کرتے ہیں. اب یہ شخص وہاں پر پہنچا اور وہاں جانے کے بعد کہنے لگا کہ میں تمہارے پاس مدینۃ الرسول سے ایک حدیث کے لیے آیا ہوں, اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اور کام نہیں ہے. چنانچہ حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے, من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ, جس کام کے لیے آئے ہو اسی تعلق سے میرے پاس حدیث ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے, من سلک طریقا یلتمس فیہ علما, کسی ایسے راستے کے پر نکلتا ہے, چلتا ہے جس میں وہ علم کی طلب رکھتا ہے, علم کو تلاش کرنا چاہتا ہے, اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے, سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ, اللہ اس کے ذریعے سے جنت کے راستوں میں سے ایک راستہ آسان کر دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ علم اگر صحیح ہوگا تو جنت تک جانے کا راستہ صحیح ہوگا, علم اگر غلط ہوگا تو یقینی بات ہے کہ آپ کبھی بھی اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتے. علم صحیح, جس کو علم نافع سے تعبیر کیا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے اندر بھی یہ چیز ملتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا مانگتے ہوئے کہا کرتے تھے, اللہم انی اسلک علما نافعا, کہ اللہ میں تجھ سے نفع دینے والے علم کا مطالبہ کرتا ہوں. وہ نفع بخش علم جو علم صحیح ہوتا ہے, وہ غلط راستے کی طرف لوگوں کی رہنمائی نہیں کرتا بلکہ صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے. اس کے بعد کہا, وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ, فرشتے ایسے علم کے طلب کرنے والے کے لیے اپنی پروں کو بچھا دیتے ہیں. ہمیں محسوس نہیں ہوتا ہے لیکن آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرشتے اپنی پروں کو بچھاتے ہیں, اور جو علم کی تلاش میں نکلتے ہیں وہ سارے لوگ, اگر آپ درس حدیث سننے کے لیے بھی جا رہے ہیں, خطبات سننے کے لیے جا رہے ہیں, پروگرام سننے کے لیے جا رہے ہیں جہاں مقصد یہ ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں معلوم ہو, ہم دین کی تعلیمات کو حاصل کریں, تو دراصل فرشتے آپ کے لیے اپنے پروں کو بچھاتے ہیں, اس کے اوپر سے چلتے ہوئے آپ جاتے ہیں. اس سے بڑھ کر فضیلت کیا ہے؟ یہ استقبال ہے, یہ تشریف ہے, یہ عزت و تکریم ہے ان لوگوں کے لیے جو دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتے ہیں, چاہے وہ دروس کی شکل میں ہو,
چاہے خطبات جمعہ کی شکل میں ہو یا تو مداری سے نبویہ کی شکل میں ہو، کہیں پر بھی علم دین حاصل کیا جائے اس کے لیے فرشتے اپنی پروں کو بچھاتے ہیں۔ وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، عالم دین کے لیے زمین کی ساری چیزیں، من فی الارض جو بھی ہیں، سب مخلوق اس کے لیے دعا کرتی ہے، اس کے گناہوں کی بخشش کی طلبگار ہوتی ہے، اللہ سے دعا کرتی ہے کہ اس کے گناہوں کو بخش دے، معصوم مخلوق اس کے لیے دعا کرتی ہے۔ کتنی اہم چیز ہے علم دین کا حاصل کرنا، اس کی طلب کے لیے نکلنا۔ والحیتان فی جوف الماء، مچھلیاں پانی میں اس کے لیے دعا کرتی ہے، یہ فضیلت علم دین کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی۔ وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ، کہ ایک عالم کی فضیلت ایک عبادت کرنے والے کے پر ایسے ہی ہے جیسا کہ چودھویں کے چاند کی اہمیت فضیلت سارے ستاروں کے پر ہوا کرتی ہے۔ اب یہ عالم اور عابد کے درمیان فرق کیا ہوتا ہے؟ بہت آسان سا فرق ہے۔ ایک عابد صرف اپنی زندگی جیتا ہے، وہ صرف اپنے لیے عبادت کرتا ہے، وہ کسی کو راستہ نہیں بتاتا، کسی کو صحیح اور غلط کی تمیز نہیں سکھاتا، کوئی اگر غلط کام کر رہا ہے اس کو روکتا نہیں ہے، اور اگر کوئی صحیح راہ کی طلب میں نکلا ہو تو اس کو بتاتا نہیں ہے۔ جبکہ ایک عالم اپنا خون جگر جلانے کے بعد اور انتھک کوششوں کے ساتھ علم دین کو حاصل کرتا ہے اور اسے اللہ کے بندوں تک پہنچانے کی سرتوڑ کوشش کرتا ہے، یہ فرق ہوتا ہے۔ عابد صرف اپنے لیے جیتا ہے، جبکہ عالم جو ہوتا ہے یہ پوری امت کے لیے جیتا ہے، سارے لوگوں کے لیے جیتا ہے اور ان تک اللہ کا دین، اللہ کا پیغام پہنچاتا ہے، یہ فرق ہے دونوں کے درمیان۔ اس لیے آپ نے کہا کہ عالم کی فضیلت عبادت گزار کے پر ایسے ہی ہے جیسا کہ چودھویں کے چاند کی فضیلت سارے ستاروں کے پر ہوتی ہے۔ وَإِنَّ الْعُلَمَا وَرَثَةُ الْأَنْبِيَا، علماء انبیاء کے وارثین ہیں، اور یہ وراثت، یہ پراپرٹی کون سی ہے؟ جو انبیاء کے ذریعے علماء کو ملی ہے۔ وَإِنَّ الْأَنْبِيَا لَمْ يَرُثُ دِينَارًا وَلَا دِرْحَمَا، انبیاء نے اپنی وراثت میں دینار و درہم، روپیے پیسے نہیں چھوڑے۔ وَرَّثُ الْعِلْمَ، انہوں نے علموں کی وراثت چھوڑی ہے۔ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَدٍ وَافِرٍ، اب جو بھی اس کو لینا چاہے تو زیادہ سے زیادہ لینا چاہیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی جو پراپرٹی ہوتی ہے طے ہوتی ہے کہ لڑکے کو کتنا ملے گا، لڑکی کو کتنا ملے گا، ماں کو کتنا ملے گا، چچا کو کتنا ملے گا، سارا طے ہے۔ لیکن یہاں علم کی وراثت میں وہ مسئلہ نہیں ہے، یہ علم کی وراثت ہے جو جتنا چاہے لے لے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ میت میں کس شخص کو سب سے زیادہ پراپرٹی ملتی ہے؟ جو میت کا سب سے زیادہ قریبی ہوتا ہے۔ اگر جس نے زیادہ علم حاصل کیا، زیادہ حدیثیں جمع کی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا قریبی مانا جائے گا۔ تو جتنا زیادہ علم ہوگا اتنا بڑا عالم، اور جتنا بڑا عالم ہوگا اتنا قریبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہلائے گا۔ تو یہ بہت پیاری حدیث ہے۔ ایک حدیث کے لیے سوچئے کتنی لمبی مشقت اٹھائی گئی، کتنا لمبا سفر طے کیا گیا۔ تو آج ہم جیسے لوگوں کے لیے جہاں پر حدیثیں موبائلز اور سوشل میڈیا کے ذریعے بڑی آسانی کے ساتھ ہم تک پہنچ جاتی ہیں، کتنی بڑی اہمیت کی بات ہے کہ ان لوگوں نے کتنی محنت کی اور بڑی آسانی کے ساتھ یہ ساری باتیں ہم تک پہنچ رہی ہے۔ اب ذمہ داری ہماری یہ بنتی ہے کہ اس کے پر عمل کیا جائے، تاکہ حدیث جو آج مختلف شکلوں میں ہر جگہ عام ہو چکی ہے، عمل کی شکل میں بھی عام ہو جائے۔ اس کی خوشبو ہمارے اعمال، ہمارے کردار اور ہمارے اخلاق سے بھی پھوٹنی چاہیے۔ حدیث کی اہمیت دیکھیے کتنی زیادہ ہے، ہر مقام کے پر یہ اپنا اثر چھوڑ جاتی ہے۔ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الامامہ میں ایک روایت کو نقل کیا، بسنا بڑا پیچیدہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، وفات کے ہونے کے بعد ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین نہیں ہوئی کہ اصحاب کرام کے درمیان قیادت کو لے کر مسئلہ پیدا ہو گیا۔ اب اتنے میں انصار میں سے ایک شخص نے، انصاریوں نے کہا کہ دیکھیے مسئلہ بالکل آسان ہے، من نہ امیر و من کم امیر، کہ ایک امیر انصار میں سے ہوگا اور ایک مہاجرین میں سے مسئلہ حل ہو گیا۔ قیادت اتنی اہم چیز ہوتی ہے، بغیر قیادت کے امت کو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ اصحاب کرام ابھی نبی کی تدفین نہیں کیے لیکن قیادت کے معاملے میں اس کی نزاکت کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ کتنی اہم چیز، بغیر قائد کے امت کیسے رہے گی۔
اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کہا کیا تمہیں پتا نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا تھا آئی یصلی بالناس کے لوگوں کی امامت کریں انہوں نے نبی کی حدیث سے استدلال کیا اس کے بعد کہا فَأَيُّكُمْ تَطِيبُ نَفْسُهُ أَن يَتَقَدَّمَ أَبَا بَكْرٍ تم میں سے کس کا جی چاہے گا کون شخص یہ چاہے گا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے بڑھے انہوں نے استدلال کیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری نماز کا امام انہیں بنا دیا تو ہمارے معاملات زندگی کا امام بھی وہی ہوگا جو ہماری نماز کا امام ہوتا ہے چنانچہ فوراً لوگ اس طریقے سے ان کے پر ٹوٹ پڑے جس طرح کے شہد کی مکھیاں چھتے کے پر ٹوٹ پڑتی ہیں ہر موقع کے پر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اہمیت منواتی ہے مسند احمد کی روایت دیکھیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بڑی فکر کے عالم میں بیٹھے تھے اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا انہوں نے سلام کیا لیکن وہ اتنے زیادہ گہری فکروں میں تھے کہ وہ سلام سن نہیں سکے اور اس کا جواب نہیں دیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے گئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی اور کہا کہ کیا بات ہے کہ میرے بھائی عثمان نے میرے سلام کا جواب نہیں دیا اتنے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی چلے آئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیا بات ہے تم نے ان کے سلام کا جواب نہیں دیا انہوں نے کہا کہ میں نے سنا ہی نہیں بہت گہری فکر میں تھا انہوں نے پوچھا کیا بات ہے کیا سوچ رہے تھے کہا کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے لیکن ہم نے آپ سے یہ سوال نہیں کیا یہ نہیں پوچھا کہ نجات کس کلمے کے پر ہوگی وہ پوائنٹ کون سا ہوگا جس کی بنیاد کے پر نجات دی جائے گی آخرت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ میں نے اس مسئلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہی سوال کر لیا تھا تو آپ نے کہا کہ وہی کلمہ جو میں نے اپنے چچا ابو طالب کے پر پیش کیا تھا وہی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جو ایمان کی سب سے افضل ترین شاخ ہے تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ نجات کلمہ توحید کی بنیاد پر ہے حدیث رسول نے اس مسئلے کو آسان کر دیا جس مسئلے کے بارے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے بڑی گہری فکروں میں ڈوبے ہوئے تھے ہر موڑ کے پر حدیث آ کر اپنی عظمت اور اپنے مقام کو جتا کر چلی جاتی ہے اب دیکھیے انصار کے درمیان ہی اور مہاجرین کے درمیان یہی اختلاف تھا قیادت کا اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ دیکھیے میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے الائمت من قریش کہ ائمہ امامت جو ہوگی امت کی قیادت یہ قریش برادری کے اندر ہوگی مسئلہ حل ہو گیا سارے لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی حدیث کی بنیاد کے پر امام بنا دیا مسلمانوں کا خلیفہ منتخب کر لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے بارے میں مسئلہ کہ آپ کو کہاں دفن کیا جائے مکہ میں مدینہ میں بیت المقدس میں کس جگہ آپ کی تدفین کی جائے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں پر بھی کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ نے ہر نبی کو اسی جگہ کے پر وفات دی ہے جس جگہ کے پر اس کی تدفین ہوتی ہے چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جہاں ہوئی تھی اسی جگہ کے پر قبروں کو کھودا گیا اور آپ کی تدفین اسی جگہ پر ہوئی ہر جگہ حدیث آ رہی ہے حدیث مسائل کو حل کر رہی ہے حدیث کے ذریعے لوگوں کی الجھنیں ختم ہو رہی ہیں اس کی اہمیت اور اس کی قدر کس قدر ہو سکتی ہے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں چلیے ایک بہت ہی اہم حدیث میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اور اس کے بہت سارے حصے کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی نقل کیا ہے ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لعنت بھیجی کن لوگوں کے پر انہوں نے کہا لعن اللہ الواشمات والمستوشمات والنامسات والمتنمسات والمتفلجات المغیرات خلق اللہ اللہ کی لعنت ہو گودنے والی گدوانے والی جس موقع پر دیکھا جاتا ہے ٹیٹو بنایا جاتا ہے مختلف قسموں کے چیزوں کو بنوا لیا جاتا ہے جس موقع پر لعنت بھیجی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی لعنت ان لوگوں کے پر گودنے والے اور گدوانے والے دونوں کے پر یہ لعنت ہے والنامسات والمتنمسات پلکوں کے بال کو اکھیڑنے والی اور اکھیڑوانے والی چاہے وہ عورت خود اپنے بال اکھڑانے کے واسطے جائے
یا کوئی یہ کام کرنے والی ہو دونوں کے پر اللہ کی لعنت ہو المتفلجات دانتوں کے درمیان کشادگی کرانے والی تاکہ اس کے ذریعے ان کے حسن میں اضافہ ہو سکے انہوں نے کہا المغیرات خلق اللہ اللہ کی تخلیق اللہ کی بناوٹ کے اندر یہ لوگ فرق کرتے ہیں تبدیلی لانے کی کوشش کرتے ہیں اب یہ بات بنو اسد قبیلے کی عورت جس کا نام ام یعقوب تھا اس کے پاس پہنچی یہ عورت آ کر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتی ہے کہ کیا بات ہے کہ میں نے سنا کہ تم گودنے والی گودوانے والی پلکوں کے بال اکھیڑنے والی اکھڑوانے والی اور دانتوں کے درمیان کشادگی کرنے والی ان عورتوں کے پر لعنت بھیجئے تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا وَمَا لِيَا لَا أَدْعَلُ مَنْ لَعْنَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَهُوَ فِي كِتَابِ اللَّهِ کہ میں ان عورتوں کے پر کیوں نہ لعنت بھیجوں کہ جن عورتوں کے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی اور وہ قرآن کے اندر بھی ہے اب دیکھئے کہ عورتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے یا آپ کے بعد کتنی قرآن مجید کا مطالعہ کرنے والی تھیں اور اس کا علم رکھنے والی تھیں اس عورت نے فوراً کہا لَقَدْ قَرَاتُ مَا بَيْنَ لَوْحِ الْمُصْحَفِ فَمَا وَجَدْتُهُ فِي مَا تَقُولُ کہ میں نے دو دفتیوں کے درمیان قرآن مجید کے ایک ایک حرف کی تلاوت کی ہے لیکن جو بات تم کہہ رہے ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے اور وہ قرآن مجید کے اندر ہے یہ بات مجھے پورے قرآن کے اندر نہیں ملتی ہے تب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تُو نے غور سے قرآن مجید پڑھا ہوتا تو یقیناً وہ بات تجھے مل جاتی کیا تم نے قرآن مجید سورہ حشر کے اندر یہ آیت نہیں پڑھی کہ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُضُ وَمَا نَحَاكُمْ عَنُ فَانْتَو کہ رسول تمہیں جو بھی دیں اسے لے لو اور جس بات سے منع کرے اس سے رک جاؤ تو اللہ کے رسول نے ان چیزوں سے منع کیا ہے تو رکنا ضروری ہے اب یہ قرآن مجید کے حکم کے مطابق ہی ہے آج صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے اسی حکم کے مطابق ان چیزوں سے منع کیا ہے اب اس عورت نے کہا کہ میں نے ابھی ابھی تمہارے گھر میں تمہاری بیوی کے اندر اس طرح کی کوئی حرکت دیکھیے جس کے پر تم لعنت بھیج رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے گھر بالکل قریب ہے جا کر تلاشی لے لو اب یہ عورت گئی جانے کے بعد اسے کچھ بھی نہیں ملا جو حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو سکتا تھا چنانچہ اس نے صاف آ کر اقرار کیا کہ نہیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اچانک نظر پڑنے کے بعد ایک جھلک میں لگتا ہے کہ کچھ ایسی بات ہے لیکن وہ چیز ہوتی نہیں ہے چنانچہ اس عورت نے غور سے دیکھا تو پتا چلا کہ کوئی بات حدیث رسول کے خلاف نہیں ہے تو اس نے صاف آ کر اقرار کر دیا زبردستی کھینچ تان کر اس مسئلے کو وہاں لانے کی کوشش نہیں کی تب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات کہی وہ ہر شوہر کے لیے ہر ذمہ دار کے لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے انہوں نے کہا سن اگر میری عورت کے اندر حدیث رسول کے خلاف کوئی بات ہوتی کہ جو باتیں میں بیان کر رہا ہوں اسی کے خلاف میری عورت کر رہی ہوتی لم نجامعہا ہم اسے اپنے ساتھ نہیں رکھتے ہم اسے اپنے گھر کی چوکٹ اپنی دہلیز پر نہیں رکھتے کہ وہ عورت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مخالفت کرے یہ اہمیت تھی اصحاب اکرام کے نزدیک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی یہی وجہ ہے کہ اصحاب اکرام نے حدیثوں کو خود اپنے زمانے میں جمع کیا چاہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص ان کے بارے میں تو بالکل واضح ہے جیسا کہ ابو داؤد کی روایت میں کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو لکھا کرتے تھے تاکہ اسے یاد کر سکے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے اور بھی بہت سارے صحابہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اسی زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جمع کر لیا تھا اس کو لکھ لیا تھا اور بعد میں جب یہ روایتیں سینہ بسینہ امت کے افراد تک پہنچنا شروع ہوئی تو پھر آگے چلنے کے بعد اسے تحریری شکلوں میں منظم طریقے سے دیا جانے لگا اور اس کے بعد آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ بہت ساری احادیث کی کتابیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں ملتی ہے چاہے بخاری کی ہو مسلم کی ہو موطا امام مالک ہو اور بہت ساری سنن کی کتابیں مسانید جواب میں ہیں ہر جگہ کے پر اس کا اہتمام کیا گیا آگے چلنے کے بعد جب کچھ مسائل پیدا ہوئے اور لوگوں نے جھوٹی حدیثیں اپنی طرف سے گھڑی اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی طرف اسے منسوب کیا
حالانکہ اس فتنے کے بارے میں آپ نے اپنی زندگی کے اندر ہی بیان کر دیا تھا، جیسا کہ حد تواتر تک پہنچی بھی روایت ہے کہ من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعدہ من النار، کہ وہ شخص اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے جو جان بوجھ کر ہمارے تعلق سے جھوٹی حدیثیں بیان کرتا ہے۔ تو جو روایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے، اس کے بعد بھی اس کو بیان کیا جا رہا ہے، تو ایسا شخص اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے وعید بیان کی گئی۔ اس کا بھی اہتمام محدثین نے کیا، حدیثوں کو جدا جدا کر دیا کہ وہ حدیث ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اسے صحیح حدیث کہا جاتا ہے، حسن درجے کی ہوا کرتی ہیں، صحیح لغیری ہوا کرتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو روایتیں ہیں جو ضعیف ہیں، موضوع ہیں، ان ساری روایتوں کو جدا جدا کر دیا۔ ٹھیک ہے، کوششیں بہت کی گئیں، لیکن اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی حفاظت کے لیے یہ ساری چیزیں جمع کر کے رکھی تھیں، اور اسی کے لیے محدثین کی ایک ٹیم تیار ہوئی جنہوں نے اتنے بڑے کارنامے کو انجام دیا۔ علم الرجال، اسماء الرجال کے نام سے جو فن تھا، یہ دنیا کا سب سے انوکھا اور مختلف فن ہے، جس میں 500,000 سے زائد راویان حدیث کے تعلق سے ساری انفارمیشن جمع ہے کہ وہ کہاں کا رہنے والا، کب پیدائش ہوئی، کتنی حدیثیں کس سے کیسے سنی، اس سے کتنے لوگوں نے سنی، اس کا حافظہ کیسا تھا، اس کا کیریکٹر کیسا تھا، اس کی حدیثیں لی جائے نہیں لی جائے، ساری شہادتیں ریکارڈ کی شکلوں میں جمع ہیں۔ کوئی چیز حدیث کی کتابوں کے تعلق سے اور راویان کے تعلق سے مس نہیں ہو پائی، ساری چیزوں کو جمع کر لیا۔ یہ امت محمدیہ کا ایک عظیم سرمایہ ہے جو حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جمع کرنے کے لیے کیا گیا۔ اب یہاں ایک بہت ہی اہم بات جو ہم آپ کے سامنے اب بیان کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے فتنہ انکار حدیث، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا انکار کرنا۔ اب اس میں بھی الگ الگ طریقے کے لوگ ہیں، کچھ لوگ مختلف احادیث کا رد کرتے، تو کچھ لوگ بالکل لیا مکمل طور سے ساری احادیث کا انکار کرتے ہیں، یعنی قرآن مجید کے اندر جتنی باتیں ہیں اتنا لے لیا جائے اور باقی سب چھوڑ دیا جائے، یا تو یہ کہ وہ حدیثیں جو قرآن کے موافق ہے اس کو لیا جائے، باقی ساری حدیثوں کو ٹھکرا دیا جائے۔ کیا اس طریقے کا موقف، اس طریقے کا منہج، اسٹینڈ صحیح ہے؟ ہم قرآن و حدیث کے دلائل کے ذریعے انشاءاللہ اس کے اوپر مفصل بحث کریں گے۔ اس فتنے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر ہی بیان کر دیا تھا، جیسا کہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا حضرت معدی بن کرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا یوشک رجل شبان علی علی اریکته یقول علیکم بھذا القرآن فما وجدتم فی من حلال فاحلوا وما وجدتم فی من حرام فحرموا الا لا یحل لکم لحم الحمار الاہلی ولا کل ذی ناب من السبع ولا لقطۃ معاہد الا ان یستغنی انا صاحبها۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سنو، ایک آسودہ حال شخص جو اپنی چارپائی، اس کے پر گاؤ تکیہ لگائے ہوئے ٹیک لگا کر بیٹھا ہوگا، وہ کیا کہے گا؟ علیکم بھذا القرآن، یہ قرآن تمہارے لیے کافی ہے، فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوا، قرآن جن چیزوں کو حلال ٹھہراتا ہے اسے حلال مانو، اور جو بھی قرآن حرام ٹھہراتا ہے اس کو حرام مانو، یعنی قرآن کو حلال اور حرام کی بنیاد بناؤ۔ اب قرآن کے علاوہ اگر کہیں پر حلال و حرام کے بارے میں کچھ ملتا ہے تو اس کے پر کیئر کرنے کی، توجہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنو، الا لا یحل لکم لحم الحمار الاہلی، میں تمہارے لیے گھریلو گدے کے گوشتوں کو حرام ٹھہراتا ہوں۔ آپ پورا قرآن مجید پڑھ جائیے، کہیں پر بھی اس کی حرمت کے بارے میں کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ ولا کل دینا بمن الصبع، ہر ایسے نوکیلے دانت رکھنے والا جس کے ذریعے سے وہ جانوروں کا شکار کرتا ہے، ایسا درندہ، اس کا گوشت تو بھی تمہارے لیے حرام ہے، جیسا کہ شیر ہے، چیتا ہے، کتے وغیرہ، یہ سارے تمہارے لیے حرام ہیں۔ ولا لقطۃ معاہد الا ان یستغنی عنہ صاحبہا، اور کسی کا اگر لقطہ، گری ہوئی چیز، جو معاہد ہے، جو اسلامی حکومت میں رہ رہا ہے، وہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے، الا یہ کہ اس کا صاحب یعنی اس کا مالک اس سے بے نیاز ہو جائے، بڑے اشتہارات کے بعد بھی اسے لینے نہ آئے، تب وہ تمہارے لیے حلال ہو سکتا ہے۔ اب بتائیے کہ ساری باتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، کیا قرآن کے اندر ہے؟ نہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے،
इसके बारे में अहकामात आप दे रहे हैं। अब देखें कि इसकी पूरी तफसीली बहस जो होगी इंशाल्लाह हम आइंदा एपिसोड में लेकर आपके सामने पेश होंगे। चूँकि वक्त हो चुका है इस एपिसोड के अख्तिताम का, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।